أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محکمہ موسمیات نے رواں ہفتے کے لیے ملک کے بیشتر میدانی علاقوں کے لیے ہیٹ ویو کا الرٹ جاری کر دیا جس کے دوران درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری زیادہ ہو سکتا ہے محکمہ موسمیات سے جاری ایڈوائزری میں کہا گیا ہے کہ رواں ہفتے کے دوران گرم اور خشک موسم رہنے کا امکان ہے جس کی وجہ سے ملک کے بیشتر میدانی اور صوبہ سندھ اسپیشلی کراچی میں ہیٹ ویو کی صورتحال کا امکان ہے الرٹ کے مطابق کراچی اندرون سندھ اور جنوبی بلوچستان میں منگل سے ہفتے تک موسم انتہائی گرم اور خشک رہے گا ایڈوائزری میں مزید کہا گیا ہے کہ ملک کے اکثر پہاڑی علاقوں میں درجہ حرارت بڑھنے کا بھی امکان ہے الرٹ جاری ہونے کے بعد حکومت سندھ کے محکمہ بحالی نے صوبے کے تمام ڈپٹی کمشنرز کو خط کے ذریعے ہیٹ ویو کے دوران کسی بھی جانی نقصان سے بچنے کے لیے ضروری اقدامات اٹھانے کی ہدایت کی ہے سندھ حکومت نے کراچی کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں ہیٹ ویو کے دوران جانی نقصان سے بچنے کے لیے تمام ضروری اقدامات اٹھانے کی ہدایت کی ہے